تم ہی میری زندگی ہو, تم سے ہی امید. میری امید نہ تھا. میں کبھی ایسا نہیں کروں گی, میں تمہارے ساتھ. تم ابھی تک وہی سوچ رہے ہو, بڑے افسوس کی بات ہے. جب تک سانس چل رہی ہے میں سیحان کے علاوہ کچھ نہیں سوچ سکتی. میرے لیے ظاہر کی زندگی اتنی اہم ہے کہ مجھے نہ چاہتے ہوئے بھی یہ کڑوا گھوں بھرنا پڑ رہا ہے. کیسا گھونٹ ہے, کیسا گھونٹ ظاہر اور سیام کی رسم مندی کا.